سورج کی روشنی سے لے کر چاند کی چاندنی تک، معاشی بحران سے لے کر سرحد پر جاری بھارتی جارحیت تک، اقتدار کے ایوانوں سے غریب کے دہانے تک، کارکردگی، اختلافات، جھگڑے اور تکرار، کس کی ہوئی جیت اور کون گیا ہار، یہ سب جاننے کے لیے دیکھیے سوچ کیا ہے وزیر آباد نیوز پر ہر جمعے کی شب رات 9 بجے۔